अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज का जो वीडियो है वो सियासी वीडियो तो है ही, लेकिन वो आपके लिए खुशियों की भरमार है। आज मैंने आपके साथ 13 खुशखबरियाँ शेयर करनी है। जी हाँ, पूरी 13 खुशखबरियाँ, जिसे सुन के आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान में वो वक्त भी आया कि हम लोग भी आपके साथ खुशखबरियाँ शेयर करने लगे हैं। अदरवाइज़ आए रोज़ पाकिस्तान के अंदर जो है वो इतनी बुरी खबरें होती थी, इतनी दुखी खबरें होती थी कि मतलब दिल हर वक्त रंजीदा रहता था कि कब वो वक्त आए कि हम आपके साथ खुशखबरियाँ शेयर करें। तो आज वो वक्त आ गया है कि मैं आपके साथ खुशखबरियाँ शेयर करूँ। तो चलिए जनाब, बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपके साथ वन बाय वन ये तमाम खुशखबरियाँ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहली जो खुशखबरी मैंने आपके साथ शेयर करनी है, इस खुशखबरी के बारे में पहले भी 2-3 दफ़ा मैं आपको बता चुकी हूँ और मेरा दिल इतना खुश होता है कि हमारी जो मौजूदा गवर्नमेंट है, उन्होंने एक बहुत ही अहसन कदम उठाया है। अहसन कदम उन्होंने ये उठाया है कि उन्होंने ये फैसला किया है कि जनाब वो पाकिस्तान को सूद से पाक करेंगे। और आपको पता ही है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हम रहते तो हैं, लेकिन हमारा यहाँ पे सूदी निज़ाम है। अब सूदी निज़ाम का खात्मा अचानक से तो पॉसिबल नहीं था, इसलिए हुकूमत ने ये फैसला किया था कि हम 1-1, 2-2% करके सूद को कम करते जाएंगे। और उसी असना में अब खुशखबरी जनाब ये है कि स्टेट बैंक ने शरह सूद जो है वो कम करके 12% कर दिया है। और ये पहले जो है पिछले हफ्ते तक 13% तक जा चुका था। और गवर्नर स्टेट बैंक हैं जी जमील अहमद, उन्होंने बताया कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने शरह सूद 13% से कम करके 12% कर दिया है, जो कि एक बहुत ही खुश आइन बात है। और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के मुआशी अशारिये जो है वो मुस्बत हो रहे हैं, महंगाई और करंट अकाउंट खसारा जो है वो कम हुआ है। और महंगाई जो है वो मई और जून 2023 में 38% थी पिछले साल, जो कि 4.1% रही है। और जनवरी में जो महंगाई गुजरी है अब वो मजीद कम हो गई है। और उनका कहना था कि करंट अकाउंट खाता जो है वो माली साल की पहली छमाही में सरप्लस रहा है, जबकि अकाउंट सरप्लस रहने के सबब ज़र मुबादला के ज़खायर भी बढ़ गए हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट की सतह से निकल कर एक बड़े बेहतरीन सरप्लस में जा रहा है। तो सबसे पहली खुशखबरी तो मैंने आपको ये बता दी। अब चलते हैं जी दूसरी खुशखबरी पे। दूसरी खुशखबरी ऐसी है कि उस पे एक तो आपका दिल बहुत खुश हो जाएगा सुनने के बाद, और दूसरा भारत इसके ऊपर बहुत रंजीदा है। क्योंकि आपको पता है कि जब से बांग्लादेश के हालात ख़राब हुए हैं, जब से उनकी शेख हसीना वाजिद वहाँ से भागी हैं, जब से बांग्लादेश ने पाकिस्तान के साथ दोबारा से अपने रवाबित को बढ़ा दिया है, तजारत को बढ़ा दिया है, तो भारत की तो आप समझ रहे हैं कि रातों की नींद भी उड़ चुकी है। अब जनाब, खबर यह है कि पाकिस्तान की बांग्लादेश के साथ बरामदात में 17% इजाफा हो गया है, जो कि बहुत बड़ी खुशाइन बात है। इससे पहले पाकिस्तान की बरामदात कभी भी बांग्लादेश के साथ इतनी ज़्यादा नहीं थी, और इसमें 17% जो इजाफा हुआ है। आपको बता दूं कि सेनेट में सवालात में जो वजारत तिजारत का तहरीरी जवाब है वो जमा कराया गया। और वजारत तिजारत का कहना था कि पाकिस्तान की बांग्लादेश के साथ बरामदात में 17% इजाफा हुआ, जबकि पाकिस्तान की चीन को बरामदात में 13% कमी हुई। और वजारत तिजारत का कहना था कि पाकिस्तान की चीन को जो बरामदात हैं वो 1 अरब 35 करोड़ 75 हज़ार डॉलर्स हैं, जबकि बरामदात जो हैं वो 1 अरब 55 करोड़ 70 लाख डॉलर्स पहले थी। वजारत तिजारत के मुताबिक जनाब, सूती धागा, तेल की और पेट्रोल की, ऑयल की और सब्जियों की जो शोबे हैं उनमें इसकी जो बरामदात है उसमें थोड़ी सी कमी आई है। जबकि वजारत तिजारत का कहना था कि कपास में बरामदात के अंदर कमी हुई है। घोड़े जैसे जानवरों की खालों की बरामदात में 100% कमी देखने में आई है। और वजारत तिजारत ने बताया कि अमेरिका के साथ बरामदात में 12% जो है वो इजाफा हो गया है पाकिस्तान का, लेकिन बांग्लादेश के साथ जो है तिजारत में 17% इजाफा हुआ है। तो ये एक बड़ी खुशाइन बात है। अब चलते हैं जी तीसरी खुशखबरी की तरफ। तीसरी खुशखबरी ये है कि बिजली का जो टैरिफ है वो कम करने के लिए जो गर्दिशी कर्जे हैं उनको सरकारी कर्ज में बदलने पर काम शुरू हो चुका है। और आपको बताती चलूं जनाब कि हुकूमत जो है वो हाइडल दरामदी कोयले और साथ में शमसी बिजली के लिए 16.26 अरब डॉलर के कर्जे की रीप्रोफाइलिंग के लिए तैयार बैठी है। हुकूमत इन कर्जों में 3 अरब जो डॉलर्स के कर्ज की सूद की अदायगी है उसकी मद में इसको अदा करती है। और सार्फिन के ऊपर टैरिफ में 8.63 रुपए की जो कैपेसिटी चार्जेस जो आवाम को अदा करने पड़ते हैं, हुकूमत सख्त कोशिश कर रही है कि जो कर्जों की रीप्रोफाइलिंग है वो कर सके और कर्ज की अदायगी के दौरानिये में इजाफा किया जा सके।
اور بجلی کے شعبے میں 9 صفات کی دستاویزات جو ہیں اس میں موجود سیاق و سباق موجود ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ ٹیرف جو ہے وہ 3.23 روپے فی کلو واٹ آورز کی حد سے کم ہو کر ٹیکس کے بعد 3.78 کلو واٹ جو ہے وہ فی گھنٹہ تک جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، اور لیکن جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ نقصان جو ہے اس کو اور مزید کم کیا جا سکے۔ یہ ہو گئی تیسری خوشخبری۔ اب چلتے ہیں جی چوتھی خوشخبری پہ۔ چوتھی خوشخبری بہت ہی مزیدار ہے، اور وہ جناب یہ ہے کہ ریل اسٹیٹ کا جو شعبہ ہے اس کی بحالی کے لیے ورکنگ پیپرز تیار ہو گئے ہیں۔ پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو مکمل ٹیکس چھوٹ دینے کی تجویز جو ہے وہ حکومت نے پیش کر دیا ہے۔ اب پوری کوشش کی جا رہی ہے شہباز شریف کی ہدایت کے اوپر کہ ریل اسٹیٹ اور ہاؤسنگ شعبے کی بحالی کا جو ورکنگ پیپر ہے وہ تیار ہو چکا ہے، اور ٹاسک فورس کو سفارشات جو ہیں وہ بھجوا دی گئی ہیں، اور کوشش یہ کر رہی ہے حکومت کے رہائشی گھروں کے لیے اضافی منزلوں کی جو تعمیر ہوتی ہے اس کی بھی اجازت دی جائے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ نے 2 ہی صرف فلور بنانے ہیں، اب زیادہ فلورز بنانے کی اجازت بھی ملے گی، اور پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو ٹیکس میں مکمل چھوٹ دینے کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ پراپرٹی کی خرید و فروخت کے اوپر ٹیکس کی شرح کم کرنے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ تو یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، اور پاکستان بزنس کاؤنسل جو ٹاسک فورس ہے ان کی تجاویز ہیں، اور انہوں نے کچھ تحفظات کا اظہار کیا ہے، لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے تو پاکستان میں پراپرٹی ایک مرتبہ پھر سے پراپرٹی کی سمجھ لیں کہ خرید و فروخت کو پر لگنے والے ہیں۔ اب چلتے ہیں جی پانچویں خوشخبری پہ۔ پانچویں خوشخبری جناب یہ ہے کہ جو مریم نواز ہیں انہوں نے ستھرا پنجاب کی جو اسکیم شروع کی ہے اس کے تحت جو 5 چیزیں ہیں جن کے اوپر وہ فوکس کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے پورے پاکستان کے اندر، خاص طور پہ پنجاب کے اندر جو مریم نواز کا فوکس ہے، پاکستان کے اندر تو آپ کو پتہ ہے وفاق میں بھی انہی کی حکومت ہے، لیکن بہرحال آپ کو بتا دوں کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا جدید نظام جو ہے وہ مریم نواز لے کر آ چکی ہیں۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے اسپیشل سیل کا قیام ہو چکا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 2-3 ہفتے سے مختلف بازاروں کے اندر جو رش تھا، جو ایکسٹرا گاڑیاں کھڑی تھیں، موٹر سائیکلیں کھڑی تھیں، جو جگہ جگہ ڈھابے تھے، ان سب کو ہٹا دیا گیا ہے۔ حالانکہ اس سے میں تھوڑا سا دکھی بھی ہوئی تھی، کیونکہ ہر غریب بندہ جہاں پہ اس کو جگہ ملتی ہے وہ اپنا ٹھیلا لگا کے کھڑا ہو جاتا ہے، تو ٹھیک ہے لوگوں کے لیے آسانی تو ہوئی ہے، لیکن وہ بیچارے جو ٹھیلے والے تھے ان کا بھی نقصان ہوا ہے۔ لیکن بہرحال خوشخبری یہ ہے کہ سڑکوں کی تعمیر و مرمت جو ہے وہ بھی اسی کے تحت آتی ہے، اور ڈرینیج اور سیوریج سسٹم کی تبدیلی اور 16 سڑکوں کی جو لین مارکنگ ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، جو کہ انتہائی خوش آئند بات ہے۔ اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے خاص طور پہ جو اسپیشل سیل کا قیام ہے وہ بہت زبردست بات ہے، جو اس چیز کو دیکھے گا، اور خاص طور پہ پنجاب کے اندر جو ڈرینیج اور سیوریج کا سسٹم ہے اگر اسے بہترین کر دیا جائے تو اس سے بڑی اور خوشخبری کیا ہو سکتی ہے۔ تو یہ 5 خوشخبریاں اس کے ساتھ ہی میں نے آپ کو بتائیں، ٹوٹل ہو گئی جی 10 خوشخبریاں۔ اب چلتے ہیں جی 11ویں خوشخبری پہ۔ 11ویں خوشخبری جناب یہ ہے کہ وعدوں کی تکمیل کا سفر تیزی سے جاری و ساری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے مطابق، ان کے ویژن کے مطابق جناب الیکٹرک بسز جو ہیں وہ لاہور پہنچ چکی ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ اب آپ کو سڑکوں کے اوپر نظر آ رہی ہوں گی۔ پہلے صرف لاہور کے لیے اس کو ٹرائی کیا گیا ہے، اس کے بعد آپ اسے پنجاب کے ہر کونے میں دیکھیں گے۔ لاہور کے اندر تقریباً 12 گرین الیکٹرک بسز جو ہیں وہ آ چکی ہوئی ہیں، اور مزید 500 بسز کو اس میں شامل کیا جائے گا جو پورے پنجاب کے اندر پھیلا دی جائیں گی، یعنی کہ پنجاب کے اندر ٹرانسپورٹیشن کا نظام انتہائی جدید ہونے جا رہا ہے۔ اور خاص طور پہ یہ جو بسز ہیں یہ الیکٹرک بسز ہیں، اور جس سے شہریوں کو جدید اور ماحول دوست سفری سہولیات جو ہیں وہ ملیں گی۔ اور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو 500 بسز ہیں یہ 14 اگست کو شامل ہو جائیں گی، اور اس کے علاوہ ابتدائی طور پہ 12 بسز کا ٹرائل جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے، جو کہ لاہور سے کراچی اور کراچی سے لاہور جو ہے اس کو پہنچایا گیا، اور انتظار ختم ہو چکا ہے۔ گرین الیکٹرک بسز اب آپ کو سڑکوں پر نظر آتی ہیں۔ تو جناب یہ تھی آج کی 11 سے 12 خوشخبریاں، اور آج کے ویڈیو کا ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ کوشش کرتی ہوں کہ اگلے ولاگ میں آپ کو مزید خوشخبریاں بتاؤں۔ تو یہ 1 درجن خوشخبریاں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کو قائم و دائم رکھے اور ہمیشہ خوش و خرم رکھے، اور خوشخبریاں جو ہیں وہ اللہ تعالی ہمیں سناتا رہے ہمارے ملک کے لیے۔ تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام خوشخبریوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔